السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس وقت 21 جنوری عشاء کی نماز کا وقت قریب ہے. ایک بہت اہم بات کہنے کے لیے میں حاضر ہوا ہوں. تمام بھائیوں بہنوں نوجوانوں سب سے یہ گزارش ہے کہ آج رات سونے سے پہلے ضرور باوضو ہو کر سورہ مزمل 7 مرتبہ پڑھیں اور اول آخر ایک ایک بار درود شریف, اور کل صبح فجر کی نماز کے بعد پھر ایک مرتبہ 7 مرتبہ سورہ مزمل پڑھیں اور اول آخر درود شریف, اور رات میں بھی اور صبح بھی سورہ مزمل اور درود شریف پڑھنے کے بعد دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ملک میں امن و امان رکھے, کسی طرح کی بدامنی نہ پیدا ہونے پائے, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس پیغام کو پہنچائیں. کوشش کریں کہ لاکھوں لوگوں تک یہ پیغام پہنچ جائے, اور ابھی فوراً جتنی جلدی ہو سکے اس کو وائرل کرنا شروع کر دیا جائے. جزاکم اللہ. مسجدوں میں, مدرسوں میں, گھروں میں اس عمل کا اہتمام ضرور ہو. اس کو بہت ہی اہمیت دیں. یہ میری گزارش ہے. انشاءاللہ اس کا نفع ہو.